اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. إله العالمين سمع صديق مزارع قبول ومقبول سمع ملك. یا اللہ تیرا فضل تیرا کرم تیری مہربانی تیرا احسان میرے مولا کریم تسان کی توفیق عطا فرمائے. مولا کریم صلی اللہ علیہ وسلم بارگاہ قبول اور مقبول فرمائے میرے مولا کریم. اور اس دوران جو اساں کی خطا ہوئی جو غلطی ہوئی مولا کریم ہر گزر فرمائے مولا اساں نادان لوگ. الہ العالمین صاحباں الفرے مولا گناہاں انبار میرے مولا اصل گناہ نہ کوئی حد نہیں کوئی حساب نہیں کوئی شمار نہیں مولا. الہ العالمین تیری ذات ستار الغیوب مولا کریم اصل عیباں پر پردہ وا مولا. الہ العالمین تو غفار الذنوب تو قدیم الاحسان تو واسع المغفرہ تو ارحم الراحمین میرے مولا کریم. تو اصل گناہ اپنی خطا اپنی غلطی کی معاف فرما اپنی بندگی اپنے حبیب کی غلامی عطا فرما مولا کریم. الہ العالمین اپنے حبیب نے سب کے بار بار حاضری میں توفیق عطا فرمائی میرے مولا. الہ العالمین بار بار عمرے اور حج میں توفیق عطا فرمائی میرے مولا. اس پیارے دربار میں حاضری میں توفیق عطا فرمائی میرے مولا. الہ العالمین اصل باب رحمت سائے تھلے کھلتے ہیں میرے مولا تیرے دربار بچ کھلتے ہیں میرے مولا. اس تو ود کے کوئی دعا نہیں قبولیت نہیں جگہ نہیں میرے مولا اور تیری ذات تو ود کے کوئی دینے والا نہیں میرے مولا. الہ العالمین آج اپنی ساری دعاؤں کی تو اپنے بارگاہ قبول اور مقبول فرما دے. الہ العالمین الہ العالمین اصل پیر مرشد ابا جی پیر ہارون رشید جنگ سرداؤ سے جگہ عطا فرما میرے مولا کریم. الہ العالمین قیامت تک انہوں نے درجات بلند فرما کہ انہاں تیری محبت اور تیرے حبیبی محبت کی شمع سمے دلیں جو روشن کی ہے مولا کریم. الہ العالمین اس نے جزائے خیر انہیں کی عطا فرما. الہ العالمین یا رب ذوالجلال یا ارحم الراحمین اسنے گناہ اسنی خطا اسنی غلطیاں کی معاف فرما دے کیونکہ اسنی کوئی خطا اسنی کوئی غلطی تیری رحمت تو ود کے نہیں میرے مولا کریم. الہ العالمین تو خود فرمایا ہے کہ بے شک انسان نے گناہ آسمان اور زمین میں فاصلے پار دیں پھر بھی تو انہ کی معاف فرما دینا ہے مولا. مولا تو تیرے ارشاد نہ واسطہ ہے میرے مولا کریم تو تیرے حبیب نہ واسطہ ہے. الہ العالمین یا رب ذوالجلال یا ارحم الراحمین ایمان کامل عطا فرما اس پر استقامت عطا فرما. مولا خاتمہ بالایمان فرمائیں خاتمہ بالخیر فرمائیں اصنی آخرت میں منزلیں آسان فرمائیں میرے مولا کریم. الہ العالمین اصن ماں باپ پر رحم کرم اور مہربانی فرما مولا اصن ماں باپ پر رحم کرم اور مہربانی فرما میرے مولا اصل کی انہوں نے خدمت کی توفیق عطا فرما مولا کریم. الہ العالمین اصنے بی بچیاں کو رحم فرما کرم فرما مہربانی فرما مولا کریم. الہ العالمین اصنے بی بچیاں کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرمائی مولا کریم. الہ العالمین تیری پناہ منگنے اولاد نے غم سے یا اللہ تیری پناہ منگنے اولاد نے آپسی رنجشاں سے یا اللہ تیری پناہ منگنے ماں باپ کی ناراضی سے. الہ العالمین تو ہی رحم کرنے والا ہے تو ہی رحم فرما. مولا کریم تو ہی قاضی الحاجات ہیں تو ہی عادتاں پوریاں فرما. مولا تو ہی مشکل کشا ہے تو ساری مشکلات دور فرما دے. الہ العالمین رب ذوالجلال تو ہی عزتان مالک ہے مولا تو ہی رب العزت ہے میرے مولا. عزت اور ذلت کے فیصلے تیرے ہاتھ ہی سے میرے مولا اختیار تو اپنے کو رکھے میرے مولا. اساں تیری عزت نہیں تیری عظمت نہیں بھیک منگنے ہاں واسطہ دے کے منگنے ہاں میرے مولا. اساں عزت نہیں حفاظت فرمائیں ذلت تو رسوائی تو بچائیں میرے مولا شرمندگی تو بچائیں میرے مولا اس دنیا وچ بھی اور آخرت وچ بھی میرے مولا کریم. الہ العالمین سارے کائنات کے خزانے ہیں تو ہی خالق تو ہی مالک کے میرے مولا کریم. الہ العالمین تو ہی خیر الرازقین تو ہی مغنی تو ہی وہاب تو ہی قدیم الاحسان میرے مولا کریم. تیری شان الصمد مولا مولا کریم تو تیری شان نا واسطہ ہے مولا کریم اپنے خزانے بے شمار اور بے حساب عطا فرما.
مولا کریم مولا مال فرما دے مولا، اساں تیرے کولوں تھوڑا نہ منگنے میرے مولا، تیرے کولوں بہت منگنے ہاں مولا، کیونکہ تیرے خزانے میں کسی چیز کی کمی نہیں میرے مولا۔ مولا کریم تیرے کولوں نہ منگا تو کس کولوں منگا میرے مولا، اس جگہ کھڑے ہو کے نہ منگا تو کس جگہ کھل کے منگا میرے مولا، اس واسطے ہر چیز تیرے کولوں منگنے ہیں، بے شمار بے حساب منگنے ہیں، اپنے وہم و گمان کولوں بھی زیادہ منگنے ہیں، اتنی زیادہ منگنے ہیں کہ جس نے متعلق کدے سوچا بھی نہیں میرے مولا، ایسی ایسی جگہ کو عطا فرما دے کہ جس نے متعلق کدے وہم و گمان بھی نہیں آیا میرے مولا کریم۔ اللہ العالمین غنی فرما دے مولا کریم، اساں کسے نہ مخلوق وچ محتاج نہیں کریم میرے مولا، تیرے کولوں منگا تو ہی عطا فرما میرے مولا، تیرے نال ہی لو لائی میرے مولا، یا مسبب الاسباب، سارے اسباب تو ہی پیدا فرمانے والا ہے، تو ہی پیدا فرما مولا، اساں ہر مشکل کی آسانی تبدیل فرما دے۔ الہ العالمین اساں نے پہنا عزیز رشتہ دوست مہربان فرما، الہ العالمین جنہاں نال اساں محبت کرنے ہاں انہاں پر رحم فرما، اور جنہاں نال اساں محبت کرنے ہاں انہاں نے پیاریاں پر بھی رحم فرما دے مولا کریم، اپنا احسان اپنا فضل اپنی کرم اپنی مہربانی فرمائی مولا کریم۔ یا الہ العالمین سارے عالم اسلام پر رحم فرما مولا، الہ العالمین تیری حبیب نی امت نصیب کا نہ شکار میرے مولا کریم، سلام زدگان پر رحم فرما مولا کریم، انہاں مسکینہ پر رحم فرما مولا کریم، جڑے بے آسرا ہو گئے جڑے محتاج ہو گئے میرے مولا کریم، الہ العالمین انہاں مسلماناں پر بھی رحم فرما مولا، کہ جڑے کفار نے نرغے چن میرے مولا کریم، الہ العالمین انہاں پر بھی رحم فرما جڑے ظلم نے سائے زندگی گزار ہیں مولا، الہ العالمین اپنی نصرت اپنی مدد اور اپنی حمایت عطا فرما ساری امت مسلمہ کی اور اساں کی بھی میرے مولا کریم، الہ العالمین آج نے دن سے جتنے لوگ حاضر ہیں سارے عمرہ ساری دعاؤں اپنی بارگاہ قبول اور مقبول فرما مولا کریم، الہ العالمین بہت سے لوگوں میں آخر دعاؤں واسطے مولا تیرے بارگاہ آج پیش کرنا ہے وہ امانتا مولا، الہ العالمین جس جس دعا واسطے آخر ان ساری دعاؤں اپنی بارگاہ قبول اور مقبول فرما دے الہ العالمین، یا رب العالمین اے رب العزت صحت عطا فرما، تندرستی عطا فرما مولا کریم، ذہنی جسمانی تکلیفات و بیماریاں تو نجات دے دے میرے مولا کریم، یا اللہ العالمین حادثیاں تو پناہ منگنے ہیں مولا، الہ العالمین ہر قسم کے حادثے تو محفوظ رکھ، اساں کی بھی اساں نے پیاریاں کی بھی اساں نے اہل و عیال کی بھی اساں نے بیوی بچیاں کی بھی میرے مولا کریم، الہ العالمین تیری پناہ منگنے ہیں اپنے آنے شرط مولا، تیری پناہ منگنے ہیں غیر آنے شرط مولا، تیری پناہ منگنے ہیں ہر اس مخلوق نے شرط کہ جس نے پیشانی تیرے قبضے چ مولا کریم، اسنا دفاع اور اسنا تحفظ فرمائی، اسنے اگے بھی تے اسنے پیچھے بھی، اسنے ستیاں بھی تے اسنے جاگنیاں بھی، اسنی موجودگی وچ بھی تے اسنی غیر موجودگی چ مولا کریم، الہ العالمین جڑے لوگ اسنا دشمنیاں کرنے مولا انہاں کی ہدایت دے مولا، الہ العالمین جڑے اسنے پچھو کنڈی اسنی غیبتاں کرنے اساں پر ہنسنے اساں مذاق اڑانے یا اساں پر ظلم کرنے نی سکیمہ بنانے مولا، اساں تے اتھے موجود نہ ہونے مولا، لیکن تیری ذات تے ہر جگہ موجود ہے مولا، انہاں نال اسنی تصل تو ہی نبٹ مولا، الہ العالمین رحم کرم مہربانی اپنا احسان فرما اپنا فضل فرما الہ العالمین، یا الہ العالمین اپنا فضل اپنا کرم اپنی مہربانی اپنی حمایت اپنی نصرت تو اساں کی اسنے اہل و عیال کی اسنے بیوی بچیاں کی بھی نواز میرے مولا کریم، یا الہ العالمین کسے مقام پر کسی بھی جگہ کسی بھی مسئلے کے اساں کی تنہا نہ چھوڑی مولا، الہ العالمین اساں کی کنڈ نہ لگن دی مولا، اساں کی میوہ نہ ہون دی میرے مولا کریم، الہ العالمین تیرا ہی آسرا ہے مولا، یا الہ العالمین تیری ہی عبادت کرنے ہاں تیرے کولوں ہی مدد منگنے ہاں، کہ بے شک تیری ہی ذات دینے والی ہے مولا کریم، الہ العالمین اپنی رحمتاں برکتاں دی بارش فرما، جڑی دعاواں کیتیاں وہ بھی قبول فرما، جڑی کرنے چاہی نہیں سیاں نہ کر سکے وہ بھی قبول فرما، کہ اسانی اچھائی اسانی ضرورت اساں تو بہتر تیری ذات جاننی ہے مولا، ساری ضرورتاں پوریاں فرما، کہ تیری ذات ضرورتاں پوریاں کرنے والی ہے مولا کریم، الہ العالمین تو تیری عزت و جلال نواستہ مولا، تو تیری عظمت و کبریائی نواستہ مولا، تو تیری بے نیازی نواستہ مولا کریم، تو تیری اسماء حسنہ نواستہ انہاں اسماء حسنہ نواستہ کہ جنہاں علم تو اساں کی عطا فرمایا، انہاں اسماء حسنہ نواستہ کہ جنہاں علم تو اپنے کول رکھا مولا، تو تیرے اسم اعظم اسم اکبر نواستہ مولا کریم، مولا کریم تو اس پاک جگہ نا
نواستہ، اس قاب نواستہ، باب ملتظم نواستہ مولا کریم الہ العالمین، تیر حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام نواستہ مولا، اسی ساری دعائیں اپنی بارگاہ قبول اور مقبول فرما دے الہ العالمین۔ رب انی مغلوب فانتصر، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، اللہم انی اسألک العافیہ ومعافات الدائمہ فی الدین والدنیا والآخرہ، وصلی اللہ